बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे 4 अहम इशूज़ के हवाले से। नैब की 2021 की सबसे बड़ी रिकवरी सामने आ गई है, बड़ी कामयाबी मिली है नैब को, वो डिटेल्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो सिंध के वज़ीर हैं और सीनियर वज़ीर और जिनको बड़ा करीबी समझा जाता है, जो पाकिस्तान के जो हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं उनमें उनको बड़ा सीनियर समझा जाता है, उनके खिलाफ आज नैब ने एक अहम कार्रवाई करके सिंध हाई कोर्ट में रिपोर्ट सबमिट करवाई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहुंच गई है सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत के ख़िलाफ़, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूं कि मोटरवे ज़्यादती केस, उसके ऊपर आज समाअत हुई थी और ये बड़ी अहम समाअत थी। और इस समाअत में आज जो अदालत के अंदर तफ्तीशी अफसर, आज चलान सबमिट करवाना था तफ्तीशी अफसर ने, और तफ्तीशी अफसर चलान सबमिट नहीं करवा रहा था। मैंने आपको लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर बताया था कि चलान जब सबमिट करवाना था तो उसमें ऑब्जेक्शंस लग गई थी और एतराज़ात लगा के प्रोसिक्यूशन ने चलान वापस कर दिया था। 10 फरवरी के लिए उनको आखिरी मौका दिया गया था कि आप 10 फरवरी को जो चलान है वो अदालत में सबमिट करवाएं और अदालत में चलान सबमिट करवाने के बाद रिपोर्ट करें। आज जब केस की समाअत शुरू होती है, अरशद हुसैन भुट्टा साहब हैं, ये ATC के जज हैं, इनकी अदालत में दोनों दरिंदों को पेश किया गया, आबिद मली और शफकत को। जब उनको पेश किया गया तो अदालत ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि क्या चलान आपने सबमिट करवा दिया है, तो उन्होंने कहा जनाब मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए, मैं चलान सबमिट नहीं करवा सका, जो इतराज़ात लगे थे उसमें कुछ टेक्निकल चीज़ें थी, वो मैं कंप्लीट करके अदालत में चलान सबमिट करवाऊंगा। तो अदालत ने बरहमी का इजहार किया और अदालत ने उस तफ्तीशी अफसर को शो काज नोटिस जारी करते हुए और उनके जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको नोटिस जारी करते हुए अदालत ने 15 फरवरी के लिए केस की समाअत मुलतवी की। और अदालत ने कहा कि पहले आप शोकाज का जवाब दें, आप बताएं कि आपने चलान क्यों नहीं सबमिट करवाया, और अगर आपके पास कोई वैलिड रीज़न नहीं होगी तो अदालत आपके ख़िलाफ़ ना सिर्फ आपकी सैलरी अटैच होगी बल्कि अदालत आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई का भी हुक्म देगी और अदालत आपकी नौकरी खा जाएगी अगर आपने इस अहम केस में जो चलान है उसमें कोई उसमें कमी बेशी की या उसको आपने छेड़ा या उसको आपने डिले किया, तो अदालत आपको माफ़ नहीं करेगी। और अदालत ने अहम फैसला सुना के जो जुडिशल रिमांड है मुलजमान का उसमें 15 फरवरी के लिए तोसी कर दी। मैं समझता हूँ ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है और ये ज़रूर होना चाहिए। हमारी जो कारकर्दगी है पुलिस की लाहौर में अहम केसेस के हवाले से वो कोई बहुत अच्छी नहीं है और ऐसा हरगिज़ नहीं होना चाहिए। और इस केस को जिसके ऊपर पूरी कौम खड़ी हो गई थी, इस केस के ऊपर तो पुलिस को तवज्जो देनी होगी और ये चलान सबमिट करवाना होगा। चलान सबमिट होगा तो उनके खिलाफ आगे कार्रवाई चल सकेगी। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो बिल्कुल दूर हो चुकी थी जब सदारती रेफरेंस ओपन बैलेट सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से फाइल किया गया था, तो अदालत ने ओपनली कहा था कि जो आना चाहे अदालत को असिस्ट करना चाहे अदालत ने उसको इजाज़त दी थी। रज़ा रबानी बतौर सेनेटर और बतौर वकील के पेश होते रहे, सिंध हुकूमत की तरफ से भी जवाब आ गया। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यह लगता था कि सिंध हुकूमत ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही है। जब अदालत ने यह कहा कि सिंध हुकूमत वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नहीं रिप्रेजेंट कर रही, वो अपने गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रही है जो एडवोकेट जनरल सिंध हैं, तो फिर सिंध हुकूमत को ख्याल आया कि ये मामला तो ख़राब हो गया है। दूसरी तरफ वीडियो स्कैंडल आ गया। अब इस वीडियो स्कैंडल में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए मसाइल बढ़ने थे क्योंकि वो प्रूफ आ गया और उस प्रूफ की बुनियाद पर अदालत के सामने एक एविडेंस आ गई कि जो रोना हुकूमत रो रही है वो ऐसे ही होता है। और क्या सारे इदारे आंखें बंद करके बैठ जाएंगे? सारे इनको इस तरह से जो हॉर्स ट्रेडिंग होती है या जिस तरीके से ये जो मुका करते हैं या लेन देन करते हैं या करोड़ों रुपए के आपने देखा वो वीडियोस में किस तरीके से पैसे जो दिए गए, तो ये सारे मामला अब अदालत के लिए भी उसके लिए एक प्रूफ आ गया और हुकूमत पाकिस्तान उसको बतौर सबूत इस्तेमाल करेगी। अब मामला क्या है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि ये जो वीडियो आई है ये वीडियो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर प्रेशर डालने के लिए, कि भाई सुप्रीम कोर्ट पे क्या प्रेशर डालना है, एक वीडियो सामने आई है, अगर तो आप कहते हैं कि ये वीडियो झूठी है आप सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाएं वीडियो और सुप्रीम कोर्ट से कहें जनाब इसको फराज़ करवा लें और रिपोर्ट आ जाएगी कि ये वीडियो एडिट है या वाकई वीडियो दुरुस्त है जिसमें आपके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MPA बैठे हैं और उनके सामने पैसों की गत्थियाँ पड़ी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MPS थे उस वक्त वो गत्थियों को गिन रहे थे, तो ये सारी चीज़ें कौम के सामने आ जाएंगी। आपको पता है कि वो ओरिजिनल है। जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मौलाना या बाकी लोग हैं, इन्होंने ये नहीं कहा कि ये वीडियो एडिटिंग वाली है, वो इस बात को जानते हैं कि ये वीडियो ज़रूरी है। और अब अगर वीडियो सामने आ गई है तो उसका जवाब तो देना पड़ेगा। अब इन्होंने दरख्वास्त फाइल की है कि इस सदारती रेफरेंस में हमें
ہمیں بطور پارٹی فریق سنا جائے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس درخواست کو مسترد کر دے، اور جو ان کا مطالبہ ہے حکومت کا کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے سینٹ کا الیکشن ہو، یہ مطالبہ رد کر دینا چاہیے۔ یہ درخواست لے کر گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اب دیکھتے ہیں کل دوبارہ اس کے اوپر سماعت ہوگی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی درخواست پر اب کیا نئی چیز سامنے آتی ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو صوبائی وزیر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ کے، ان کے حوالے سے صوبائی وزیر سہیل انور سیال وہ ہیں کہ جن کے خلاف کارروائی جب شروع ہوئی تھی اور ان کے گھر پر چھاپہ مارا گیا تھا، اس چھاپے کے خلاف بھی یہ عدالت میں گئے تھے اور انہوں نے یہ سٹانس لیا تھا کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے اور اس زیادتی میں میرے گھر پر چھاپہ مارا گیا اور یہ غیر قانونی چھاپہ ہے، اور بڑی چیزیں عدالت کے سامنے آئیں۔ لیکن ایک چیز بڑی ضروری تھی، اور وہ یہ تھی کہ ان کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کی انکوائری شروع ہو چکی تھی۔ عدالت نے کہا بھی آپ کی جو درخواست ہے کہ نیب آپ کو ہراساں کر رہی ہے، یہ آپ کی درخواست نہیں بنتی، آپ کو اس کو کنورٹ کر لیں بیل میں، اور عدالت سنے گی۔ اگر تو آپ کے خلاف کوئی انکوائری نہیں ہوگی یا کوئی ویلنٹ گراؤنڈ نہیں ہوگا تو عدالت آپ کی ضمانت منظور کر لے گی، اور اگر کوئی ویلنٹ گراؤنڈ ہوگی تو عدالت میرٹ پر قانون کے مطابق دیکھے گی۔ تو پھر ان کی جو درخواست تھی وہ اس کو بیل میں کنورٹ کر دیا گیا تھا، وہ بیل میں اس کو کنورٹ کرتے ہوئے عدالت نے اس کو فکس کر دیا تھا آج کے لیے، 10 فروری کے لیے۔ آج اس میں اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ نیب نے سندھ ہائی کورٹ میں سہیل انور سیال جو صوبائی وزیر ہیں، ان کی درخواست میں، ضمانت کی درخواست میں عدالت میں جا کے رپورٹ سبمٹ کروائی ہے، اور عدالت کو بتایا ہے کہ سہیل انور سیال کے خلاف انکوائری نہیں، معاملہ انکوائری سے انویسٹیگیشن میں چلا گیا ہے، اور جو ان کے خلاف ایلیگیشنز تھے وہ انکوائری سے انویسٹیگیشن میں معاملہ چلا گیا ہے، اور اب انویسٹیگیشن شروع ہو گئی ہے، اس لیے ملزم کی جو درخواست ہے وہ اب خارج ہونا بنتی ہے، ملزم کی درخواست ضمانت منظور ہونا نہیں بنتی۔ عدالت نے 31 مارچ کے لیے ان کی ضمانت توسیع کرتے ہوئے عدالت نے کہا کہ آپ اتنے تک انویسٹیگیشن جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیں، جب آپ کی انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو جائے گی اس کے بعد آپ عدالت میں رپورٹ سبمٹ کروائیں گے، پھر عدالت دیکھے گی کہ آیا ان کی جو درخواست ضمانت ہے وہ منظور کرنی ہے یا خارج کرنی ہے۔ عدالت پھر قانون کے مطابق اس کو ڈیسائیڈ کرے گی۔ میرٹ کے اوپر عدالت نے کہا ہم اس کو ڈیسائیڈ کر دیں گے جب یہ ساری رپورٹ عدالت میں سبمٹ ہو جائے گی۔ اب اور جو میں نے کہا کہ نیب کی 2021 کی سب سے بڑی ریکوری جو ہمارے سامنے آئی ہے، یہ مظفر بٹ ہیں۔ یہ بیسیکلی ٹوئٹا کا ایک شو روم بنایا ہوا تھا انہوں نے گجرانوالہ میں۔ یہ 3 لوگ تھے اور یہ 3 لوگ کروڑوں روپے لوٹ چکے تھے، اور ان کے خلاف جو ہے وہ اربوں روپے لوٹ چکے تھے، اور اربوں روپے کے ان کے خلاف ایلیگیشنز تھے۔ اب اس میں 3 ریکوریز ہو چکی تھیں، ایک 2019 میں ریکوری ہوئی تھی ایک ملزم سے، دوسرے ملزم سے 2020 میں ریکوری ہوئی تھی، اور جو مین ملزم تھا مظفر بٹ، جاوید مظفر بٹ، ان سے جو ریکوری ہوئی ہے پلی بارگین کے ذریعے وہ 1 ارب 20 کروڑ روپے کی ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایکچول جو اس نے نقصان پہنچایا تھا، جو اس کے خلاف شکایات تھی، اور پھر جو اس نے اس نقصان دوسروں کو نقصان رانگ فل لاس اور رانگ فل گین دونوں کو ملا کے اس کے خلاف جو کل اماؤنٹ بنی وہ 1 ارب 20 کروڑ روپے تھی، اور وہ 1 ارب 20 کروڑ روپے کی پری بارگین کی جو درخواست ہے وہ احتساب عدالت نے منظور کی، اور منظور کرتے ہوئے چیئرمین نیب نے وہ جو پیسے ہیں وہ جو اس میں جن لوگوں کی جو افیکٹیز تھے ان میں تقسیم کیے۔ اس میں ساتھ نیب ترجمان نے یہ بھی بتایا ہے کہ اس کیس میں جو شریک ملزم عثمان ریاض تھا، نیب لاہور نے 72 کروڑ مالیت کی پہلی بارگین مارچ 2020 میں کی تھی۔ ملزم کے خلاف عوام سے بڑے پیمانہ پر دھوکہ دہی کی شکایات پر نیب لاہور نے مئی 2018 میں تحقیقات شروع کی تھیں۔ ستمبر 2019 میں تحقیقاتی ٹیم کی درخواست پر ملزم جاوید مظفر بٹ کو گرفتار کیا گیا تھا۔ نیب لاہور کے مطابق ملزمان کے خلاف ٹوئٹا گجرانوالہ موٹرز کے نام پر عوام مناف سے دھوکہ دہی کی مجموعی طور پر 647 مستند شکایات موصول ہوئی تھیں، جن کو ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا تھا۔ اکتوبر 2019 میں نیب لاہور میں ایک تقریب کے ذریعے 14 کروڑ مالیت کی 8 نئی گاڑیوں اور 42 گاڑیوں کے مکمل کاغذات متاثرین کے حوالے کیے گئے تھے۔ 1.5 سال کے محدود عرصہ کے دوران مذکورہ کیس میں نیب لاہور نے مجموعی طور پر 1 ارب 92 کروڑ کی بڑی پلی بارگین کی ہے، اور اس میں پھر نیب نے جو اپنی رپورٹ ہے اس میں یہ بھی کہا ہے کہ پلی بارگین ایک مکمل سزا ہے، اور میں نے اس کے اوپر جو لیگل انالیسز ہے ہمارا چینل اور وہ اس جو ہماری کمیونٹی ہے اس چینل کی، اس میں وہ ویڈیو لگی ہوگی 3-4
4 دن پہلے میں نے پلی بارگین کے قانون پر ایک تھا ہمارا ویڈیو تھی، اس میں ڈیٹیل سمجھائی تھی کہ پلی بارگین سے کیا مراد ہے اور یہ کس قانون کی کس شق کے تحت اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو نیب نے بھی اپنی رپورٹ میں یہ کہا ہے کہ یہ ایک مکمل سزا ہے جس میں ملزموں سے نہ صرف مکمل رقوم وصول کی جاتی ہیں بلکہ وہ سزا یافتہ بھی تصور کیے جاتے ہیں، وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں ہر چیز کے لیے، جو جیسے سزا ہو گئی اور وہ ڈسکوالیفائی ہے ویسے ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اور نیب لاہور کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو کیسز ہیں 78% ہمارا جو ہے وہ سزا کا جو ریشو ہے کیسز میں 78% سزا کا تناسب رہا ہے، جو لوگوں کو سزا ہوئی ہے، جو کہ نیب کی ایک شاندار کامیابی ہے۔ یہ نیب لاہور کا کہنا ہے، میں سمجھتا ہوں واقعی بڑی پلی بارگین ہے، اور اس میں جو اصل لوگ ہیں ایٹ لیسٹ ان کو جو ان کا نقصان ہوا وہ ان کو ادا ہو گیا اور وہ ان کو مل گئے۔ اور ایسے لوگ اگر جو مکمل اماؤنٹ ہے وہ مل جائے تو بجائے اس کے کہ جو لوگ افیکٹی ہیں ان غریبوں نے جو ان کے پاس جمع پونجی تھی وہ جمع پونجی لگا کے گاڑی لی ہے اور اس کے بعد فراڈ ہو گیا، اور اس فراڈ میں اگر یہ کیس چلتا رہا، سزا ہوگی، اپیل ہوگی ہائی کورٹ میں، پھر اپیل ہوگی سپریم کورٹ میں، تو اصل جو افیکٹیز ہیں وہ ان بیچاروں کو ریلیف نہیں ملے گا۔ تو چلیں ان کو پیسے مل گئے ہیں اور جو شخص ہے وہ کاروبار اور وہ بینک کرپٹ ہو گیا ہے اور بینک ڈیفالٹر اس کو کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس پر ہم نیب لاہور کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ نیب اسی طریقے سے ان مافیا کے خلاف کارروائی کرتا رہے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔